खुदाम के जिंदा कलाम में से तिलावत होगी मुकद्दस यूहन्ना रसूल का इंजीली बयान, उसका 14वां बाब 16वीं आयत से 20वीं आयत तक। मुकद्दस यूहन्ना रसूल का इंजीली बयान, उसका 14वां बाब 16वीं आयत से 20वीं आयत तक। और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा कि वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी सच्चाई का रूह जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा। थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, मगर तुम मुझे देखते हो चूंकि मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। उस रोज तुम जानोगे कि मैं अपने बाप में हूं और तुम मुझ में और मैं तुम में। खुदाम के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जानकर खुदाम की बरकत हो। गुज़िश्ता हफ्ते से हमने एक टॉपिक का आगाज किया था जिसमें हमने पिछले हफ्ते सीखा था कि खुदावंद का जो रूह है, जिसे कलाम खुदा में दूसरा मददगार कहा गया, वो किस तरह से दूसरा कानून है। पहला मददगार कौन है, फिर पहले मददगार की किसने बात हमें सिखाई, और फिर दूसरा मददगार किस तरह रूह कुदस बना। आज उसके बाद हमने कुछ ये भी सीखा था कि रूह कुद्स किस तरह काम करता है। आज इसी मजमून को हम मजीद जारी रखेंगे और इस पर सीखेंगे कि खुदावंद का जो रूह है वो किस तरह से काम करता है और लोगों के इसके मुतल्लिक क्या नजरियात हैं। एक जो नजरिया है दुनिया में पाया जाता है और लोग कहते हैं कि ये जो रूह इंसान के अंदर है ये भी खुदा का है। इसके लिए आप मेरे साथ हवाला निकाल सकते हैं। जो लोग इस नजरिए को मानते हैं वो दलील देते हैं। दाइश की किताब दूसरा बाब 7वीं आयत है। दाइश की किताब दूसरा बाब 7वीं आयत, यहां यूं लिखा है, और खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। फिर एक दफा पढ़ूंगा। और खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। जो इस नजरिए के मानने वाले हैं वो कहते हैं कि ये जो पहले इंसान था वो सिर्फ मिट्टी था, ऐसे मिट्टी पड़ी हुई थी, खुदा ने बस मिट्टी को बना दिया। तो जब दम फूंका, जो रूह थी जिससे इंसान जीता है वो खुदा का। फिर वाइस की किताब में लिखा है कि रूह जहां से आती है वहीं पर चली जाती है। दूसरी दलील वो ये देते हैं कि रूह जहां से आती है वहीं चली जाती है, यानी कि खुदावंद ने दम फूंका था, वापस खुदावंद के पास चला जाता है। इसकी दलील में एक वो तीसरा एक और हवाला भी पेश करते हैं। मेरे साथ निकालिए अय्यूब की किताब, उसका 33वां बाब है और उसकी 4थी आयत। अय्यूब की किताब है 33वां बाब है और 4थी आयत। खुदा की रूह ने मुझे बनाया और कादर मुतलिक का दम मुझे जिंदगी बख्शता है। खुदा की रूह ने मुझे बनाया और कादर मुतलिक का दम मुझे जिंदगी बख्शता है। दोबारा वही बात है जो पैदाइश की किताब में कि उसने उसके नथनों में क्या फूंका, दम फूंका। और यहां भी यही बात लिखी है कि कादर मुतलिक के दम ने मुझे जिंदगी बख्शी है। पहले वो मुर्दा पड़ा हुआ था, मिट्टी था,
اور جیسے ہی خدا نے انسان کے نتنوں میں پہلے جو آدم تھا اس کے نتنوں میں دم پھونکا تو وہ کیا ہو گیا؟ جیتی جان ہو گیا. اور یہاں بھی لکھا ہے کہ اس نے قادر مطلق کے دم نے مجھے زندگی بخشی. اور یہ بات اس وقت ایوب کرتا ہے جب وہ انتہائی کرب میں تھا، قریب المرگ تھا، اپنی تکلیف میں تھا، اور وہ یوں محسوس کرتا تھا اور اس کے دوست بھی شاید کہ یہ کسی بھی وقت دنیا سے رحلت کرے. یعنی کہ یہ ایک ایسا وقت تھا جب وہ انتہائی پریشانی کیا اور یوں لگتا تھا کہ یہ کبھی بھی اس کا دم نکل سکتا ہے. لیکن وہ اس بات کو اس وقت بیان کرتا ہے کہ میرے اندر جو دم ہے وہ خداوند خدا کا ہے اور اس کے وسیلے سے میں زندہ ہوں. اب خداوند خدا کا جو روح ہے وہ کیا کرتا ہے؟ انسان کو ہدایت کرتا ہے. خداوند خدا کا روح جو کام جو اصل ہمارا مضمون ہے جس پر ہم کلام خدا میں سے سیکھ رہے ہیں کہ کلام خدا میں سے جس بات کو ہم سیکھ رہے ہیں کہ خدا کا روح کیا کام کرتا ہے. خدا کا روح. تو میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیے. اعمال کی کتاب 10واں باب ہے، اس کی 38ویں آیت ہے. 10واں باب اور 38ویں آیت اعمال کی کتاب ہے. یہاں یوں لکھا ہے کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسا کیا. وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا تھا کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا. خداوند یسوع بھی کس قدرت سے شفا دیتے تھے؟ روح القدس کی قدرت سے. یہاں جو بیان کیا جا رہا ہے وہ کون سی قدرت ہے؟ وہ ہے روح القدس کی قدرت سے. اپنی آج بھی جو خدا کام کرتا ہے وہ خدا روح القدس کام کرتا ہے اور وہ لوگوں کو کیا کرتا ہے؟ شفا دیتا ہے. آج بھی کون شفا دیتا ہے؟ روح القدس شفا دیتا ہے. خدا کا روح جب کام کرتا ہے انسانی زندگی میں، ہم گیت گاتے ہیں کہ خدا گیا تیری روح تو بلا میں نہ سکے میں چڑھ جاؤں آسماناں پہ. بھی خدا کا روح. پچھلے ہفتے ہم سیکھ چکے ہیں کہ جب روح زمین پر کوئی چیز نہیں تھی تو کیا تھا؟ خدا کا روح تھا جو پانیوں پر کیا کر رہا تھا. اب نہ صرف خدا کا روح جو ہے وہ یسوع مسیح کو میں سے ہو کر کام کرتا تھا اور لوگوں کو شفا دیتا تھا. اب جو ہم کلام خدا کے خدام سے، مختلف خدام سے، روئے زمین پر جتنے بھی خدا کے خدام ہیں، جتنے بھی کسی بھی خدمت میں ہیں، ایونجلسٹ ہیں، ڈیکنز ہیں، پاسٹرز ہیں، بشپ صاحبان ہیں، وہ کس طرح خدا کے کلام کو بیان کرتے ہیں. تو اس کے لیے بھی حوالہ ہے. آپ میرے ساتھ حوالہ نکالیے. پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب ہے، 10ویں آیت. ہم جس مضمون کو سیکھ رہے ہیں وہ ہے خدا کا روح کس طرح سے کام کرتا ہے، کن لوگوں میں کام کرتا ہے. پہلا کرنتھیوں 2 باب 10ویں آیت سے، لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی طے کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے کیونکہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے. سو انسان کی اپنی روح کے جو اس پر ہے، اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا. مگر ہم نے نہ دنیا کی روح بلکہ وہ روح پایا جو خدا کی طرف سے ہے تاکہ ان باتوں کو جانے جو خدا نے ہمیں عنایت کی. خدا کا روح کیا کرتا ہے؟ وہ خدا کے روح
کا کام یہ ہے کہ وہ خدا کے روح کی طے کی باتیں جو کلام کے بھید ہیں وہ ہم پر کیا کرتا ہے؟ ظاہر کرتا ہے، عیاں کرتا ہے۔ ہم نے سیکھ رہے ہیں نا پچھلے ہفتے سے کہ خدا کا روح مدد و رہنمائی کرتا ہے۔ خدا کا روح کیا کرتا ہے؟ مدد و رہنمائی کرتا ہے۔ خدا کا روح ہمیشہ خدا کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ کیا انسان اپنے زور سے خدا کے روح کے بغیر کسی کو شفا دے سکتا ہے؟ ہم نے سیکھا ہے کہ اگر یسوع مسیح خدا کے روح کی مدد سے دے سکتا ہے تو انسان کیسے دے سکتا ہے؟ کیا انسان اپنے وقت کو جانتا ہے کہ میں نے کس وقت روئے زمین سے چلے جانا ہے اور کس وقت آنا ہے؟ کتنا عرصہ میں نے میرے ساتھ اب اگلے ہی وقت میں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے کوئی نہیں جانتا، لیکن خداوند کا روح جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ ہماری مدد رہنمائی کرتا ہے۔ انسان کیا ہے؟ اس کی حقیقت وائز کی کتاب میں لکھی ہے 9 باب کی 11ویں آیت سے ہم جو انسان ہیں اس کی بھی حقیقت ہمیں جاننے کی ضرورت ہے۔ خدا کے روح کے حوالے سے ہم سیکھ رہے ہیں۔ وہاں لکھا ہے وائز کی کتاب 9 باب 11ویں آیت، پر میں نے توجہ کی اور دیکھا کہ دنیا میں نہ تو دوڑ میں تیز رفتار کو سبقت ہے، نہ جنگ میں زور آور کو فتح، اور نہ روٹی دانش مند کو ملتی، نہ دولت عقل مندوں کو، اور نہ عزت اہل خرد کو، بلکہ ان سب کے لیے وقت اور حادثہ ہے، کیونکہ انسان اپنا وقت بھی نہیں پہچانتا۔ جس طرح مچھلیاں جو مصیبت کے جال میں گرفتار ہوتی ہیں اور جس طرح چڑیا پھندے میں پھنسائی جاتی ہے، اسی طرح بنے آدم بھی بدنیتی میں بدبختی میں جب اچانک ان پر آ پڑتی ہے تو پھنس جاتے ہیں۔ اگر خدا کا روح نہ ہو نا، سیمسن کا جو حوالہ ہے نا، یہ وائز کی کتاب کا یہ جو حوالہ ہم نے پڑھا یہ اس کو بڑا فٹ ہو۔ وہ جب دشمنوں نے اسے چارپائی پہ باندھ دیا نا تو وہاں لکھا اور بار کی طرح اس نے کوشش کی کہ اب بھی میں رسیاں توڑ کے نکل جاؤں، پر وہاں لکھا ہے قضات کی کتاب میں کہ وہ اتنا جانتا تھا کہ خدا اس سے جدا ہو۔ وہ قوت اس انسان کی اپنی نہیں بلکہ کس کی تھی؟ خدا جس زور سے وہ لڑ سکتا تھا وہ خداوند کی قدرت تھی۔ یہاں ہم پڑھ رہے ہیں، دیکھتے ہیں وائز کی کتاب میں کہ انسان تو جانتے ہی نہیں ہے۔ جس طرح مچھلیاں، ان کو کیا پتا کہاں جال لگا، وہ بیچاری غول میں جاتی جاتی پھنس جاتی ہیں۔ نہ جو انسان سب سے دنیا میں تیز دوڑتا ہے وہ کہتے ہیں وہ اس کو بھی کوئی سبقت نہیں ہے، کیونکہ اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ آج تو میں دوڑ رہا ہوں، کل صبح اٹھوں تو میں دوڑنے کے قابل ہی نہ رہوں۔ اور جو جنگ میں جانے والا ہے سارا اسلحہ سارا ساز و سامان رکھ کے بھی وہ جیت نہیں سکتا اگر خداوند نہیں۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے نا کہ خدا صاحب جنگ ہے، خدا اپنے لوگوں کی طرف سے جنگ کرتا ہے اور وہی جنگ میں فتح بخشتا ہے۔ زور آور کو کوئی فتح نہیں، اور روٹی دانش مندوں کو نہیں ملتی، نہ دولت عقل مندوں کو، اور نہ عزت اہل خرد کو، بلکہ ان سب کے لیے وقت اور حادثہ ہے۔ سلیمان نے جب خدا اس کے پاس آیا تو اس نے کہا مانگ، کیا مانگتا؟ اس نے کہا خدا میں عقل اور دانائی حکمت مانگ۔ خدا نے کہا ٹھیک ہے، تو نے یہ چیز مجھ سے مانگی ہے، بہت اچھی بات ہے، میں تجھے انعام کے طور پہ جو ہے وہ عزت دولت شہرت ہر چیز فراہم کرتا ہوں، کیونکہ تو نے مجھ سے کوئی ایسی مادی چیز نہیں مانگی جو وقتی ہے۔ یہاں بھی یہ جو چیزوں کا ذکر ہو رہا ہے یہ وقتی چیزیں ہیں۔ جیسے انسان روئے زمین پر وقتی ہے، کل وقت کے لیے ہے، ایک مخصوص وقت کے لیے ہے، ہمیشہ جس بات کو قیام ہے، جس نے رہنا ہے وہ خدا کا نام ہے، اور خدا نے اور اس کے روح نے یہاں پر رہنا۔ خدا کے لیے جب بھی لفظ استعمال ہوتا ہے خدا شروع سے ہے اور ہمیشہ تک رہے گا۔ اسی طرح خدا باپ بیٹا روح القدس شروع سے ہیں اور یہ ہمیشہ تک رہیں گے۔
इंसान आज हम हैं, कल हम नहीं होंगे। ये इंसानी हकीकत है कि आज इंसान में जोर है, दौड़ सकता है, लेकिन कल वो जोर मालो दौलत नहीं रह सकती। मालो दौलत ये सारी चीजें खुदावंद की हैं, और खुदा का रूह जो है ये सारी मदद रहनुमाई, ये सारी चीजें वो फराहम करता है। वही अपने लोगों को दिलेरी देता है, वही अपने लोगों को जो है वो बरकत देता है, और खुदा के लोग उससे बरकत को हासिल करके तरक्की पाते हैं। किससे? खुदा से, अपने जोर से नहीं। वाइस कहता है अपने जोर से नहीं। जो तेज दौड़ता है उसको भी कोई सबकत नहीं है। जंग में जो सारा असला साजो सामान लेके बैठा उसको भी कोई जीत का नहीं है। ये दौलत, ये सारी चीजें क्या है? ये वक्ती है। लेकिन जो रह जाने वाली चीज है, जो हमेशा के लिए है, वो खुदा का है, खुदा का रूह है। और ये सारी बातें हमें कौन सिखाता है? खुदा का रूह सिखाता है। वो खुदा के तय की बातें भी इंसान के सामने जाहिर कर देता है। बाज़ दफा हम सीधी बात को या सीधी किसी आयत को, हवाले को नहीं समझ रहे होते, लेकिन कोई बच्चा है और वो खुदा के कलाम में से कोई ऐसी बात कर देता है, खुदा उस पर अपने फजल को जारी करता है और उस रूह को इस्तेमाल करके उस तय की बात को बड़े बड़े लोगों को समझाने के लिए खुदा का रूह है जो वो इस्तेमाल करता है बच्चे को। इसी तरह अब हम लोगों की क्या ड्यूटी है? वक्त का आप लोग मुझे नहीं बता रहे हैं, मुझे कोई अंदाजा नहीं कि खुदा का जो रूह है वो ही इंसान को बरकत देता है। अगर आप यीशु मसीह की जिंदगी में देखें तो रूह ने किस तरह से काम किया है। अगर आप देखें, मेरे साथ हवाला निकालें, तो जो पहला हमें यीशु मसीह की जिंदगी में काम नजर आता है कि उसकी मां मरियम जो है रूह कुदस की कुदरत से हामला हुई थी। मुकद्दसा मरियम किस कुदरत से हामला हुई थी? रूह कुदस की कुदरत से। और फिर जब रूह कुदस की कुदरत से हामला हुई थी, तो जो दूसरी दफा हमें रूह कुदस का काम यीशु मसीह की जिंदगी में नजर आता है, वो है मुकद्दस मत्ती रसूल के इंजील बयान के 4 बाब में पहली आयत में लिखा, और उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले ताकि इब्लीस से आजमाया जाए। ये यीशु मसीह की जिंदगी में भी खुदा का रूह जो है वो हमें काम करता हुआ नजर आता है। और फिर यही रूह जो है ये शागिर्दों में भी काम करता हुआ नजर आता है। यही रूह जो है शागिर्दों में काम करता हुआ नजर आता है। यही रूह हमें यीशु मसीह को दिलेरी देता हुआ नजर आता है, और यही रूह रसूलों में आगे कलीसिया में काम करता हुआ नजर आता है, और यही रूह मुकाशवा की किताब में 7 कलीसियाओं में काम करता हुआ नजर आता है, और यही रूह कलाम खुदा को तहरीर करने में मदद देता हुआ हमें नजर आता है। ये सारे काम खुदा के रूह की खिदमत के हैं। खुदा का रूह जो है वो मिनिस्ट्री का, जो खुदा के रूह की मिनिस्ट्री है वो ये है कि वो कलाम को तहरीर करवाता है, बेशुमार खिदमात जो हैं वो करता है, लोगों की मदद रहनुमाई, खुदा के लोगों की मदद रहनुमाई करता है, उनकी हिफाजत करता है। इस बात को हम मजीद आने वाले हफ्ते में सीखते रहेंगे। इस मजमून को हम जारी रखेंगे कि खुदा का रूह किस तरह से खुदा के लोगों की जिंदगी में काम करता है। खुदा आप सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन।